کیوں نہ دلالت بنتا، شیر قالین کا کس طرح نہ زندہ ہوتا، ہے حقیقت یہی تیری مرضی میں ہی ہے خدا کی رضا۔ ممکن جاگتی آنکھوں سے جنت میں گزارے کئی دن، اس کو کیا ہو یقین جس نے دیکھا نہیں کبھی روزہ تیرا۔ فطرت تو شفا بہتی تھی، ویسے ہی روز و شب بانٹتا ہے شفا تیرا سہنِ شفا۔ پلتا ہوں تو میرے محسن، سانس لینا مجھے اچھا نہیں لگتا لیکن پھر بھی ہے یہ سکون میں کہیں بھی رہوں دل